نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے متعلق چند باتیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں ایک حج کیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی میں چار عمرے کیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے 53 سال مکے میں گزرے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے 10 سال مدینے میں گزارے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 3 بیٹے تھے، قاسم، ابراہیم اور طاہر. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک جنگ احد میں شہید ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل دیا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کے لیے حضرت ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر کھودی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا مومن کے لیے قید خانہ اور کافر کے لیے جنت ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، غریبوں کو کھانا کھلاؤ اور ہر مسلمان کو سلام کرو، چاہے تمہاری اس سے جان پہچان ہو یا نہ ہو. فرمان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ مسلم بھائی کے ساتھ تعلقات کو 3 دن سے زیادہ خراب رکھے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ایک نوجوان انسان توبہ کرتا ہے تو مشرق سے مغرب تک کے قبرستانوں میں سے 40 دن تک عذاب ہٹا لیا جاتا ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اللہ اس کے چہرے کو روشن کرے جو حدیث سن کر آگے پہنچائے. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صدقہ برائی کے 70 دروازوں کو بند کر دیتا ہے.